الحمد للہ الواحد الاحد وفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. الصلاة والسلام على اول العدد ورسوله المسدد المصطفى الامجد ومحمود الاحمد حبیب الہ العالمین ابی الزہراء محمد اللہم صلی علی محمد وآل محمد. ثم الصلاة والسلام علی اہل بیت النبوہ ومعدن الرسالہ ومصابیح الہدایہ وسفینۃ النجات. بسم اللہ. اما بعد قال الرحمن فی القرآن بسم اللہ الرحمن الرحیم انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر. صلوات پڑھیے گا مل کے. اللہم صلی علی محمد وآل محمد. ارباب دانش و صاحبان علم حضرت، آج کی اس تقریر میں دو موضوعات پہ گفتگو کرنا چاہوں گا. جیو جیو. دو مختلف موڑ آئیں گے لیکن گفتگو کا مرکز و محور جو ہیں وہ پھر بھی سیدہ ہی ہوں. بسم اللہ بسم اللہ. ہدیہ صلوات صلی علی محمد. کل میں نے کوثر کے معنی بیان کیے تھے. جیو. ان میں سے دو کے حوالے سے وضاحت کی تھی کہ جنت کو بھی شکر ادا کرنا چاہیے جیو جیو. کہ حسنین جیسے سردار ملے ہیں، واہ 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 واہ. اور قرآن کو شکر ادا کرنا چاہیے کہ زبان مصطفیٰ ملی ہے. جیو جیو. اب بعض علماء نے صرف اور صرف سیدہ کو نہ ماننے کی وجہ سے کوثر کا ایک معنی یہ بھی کیا ہے کہ المراد من الکوثر ہذہ الامہ، یہ جو امت ہے سگوری یہ کوثر ہے. لیکن عمران کاظمی کا سوال اسی جگہ پہ ہے جیو کہ اگر یہ کوثر ہے تو پھر یہ امت بتائے کہ نبی شکر کرے کہ یہ امت ملی ہے. مرحبا مرحبا مرحبا. جیو. نبی شکر کرے کہ یہ امت ملی ہے جو کبھی کہیں چھوڑ جاتی ہے کبھی کہیں چھوڑ جاتی ہے. یا امت شکر کرے کہ میرے اللہ تیرا احسان ہے کہ تو نے ہمیں مصطفیٰ کا امتی بنایا ہے، کسی اور نبی کا نہیں بنایا. جیو جیو. عزیزان کسے شکر ادا کرنا پڑے گا؟ امت کو. تو اس کا مطلب ہے کوثر سے مراد یہ امت سگوری بھی نہیں ہے. اب پیچھے بچی ایک جو کل بیان کیا تھا کہ کوثر سے مراد ہوگا کثیر النسل، نبی کا کثیر تعداد میں صاحب اولاد ہونا ہے. لیکن من ولد فاطمہ کسی اور جھولی کا اثر نہیں، زہرا کی جھولی کا اثر. اب ایک روایت ہے لیکن میں اس کو پیش اپنے انداز میں کرنا چاہتا ہوں. بسم اللہ بسم اللہ. میں روایت کے لفظ بلفظ بیان نہیں کر پاؤں گا، اسے پیش میں اپنے الفاظ میں کرنا چاہ رہا ہوں لیکن مفہوم سے باہر نہیں نکلوں گا. بسم اللہ. شکر کسے ادا کرنے؟ مصطفیٰ کو.
फसल्ले ले रब्बे का वनहर, जियो शुक्राना अदा कर, शुक्राने की नमाज पढ़। कल मैं बयान कर चुका हूं कि ये नेमत को इतनी बड़ी है कि तस्बीह पे गुजारा नहीं। जियो जियो सब सूरह नस्र जिनके ज़हनों में मौजूद है, तस्बीह पे गुजारा नहीं। करना क्या है? शुक्राने की नमाज पढ़नी है। वाह वाह अब चलिएगा मेरे साथ, सफर कीजिएगा। इब्ने अब्बास रावी, इब्ने अब्बास, इसके साथ अब्दुल्ला इब्ने मसऊद हाफिज कुरान रावी हैं। जियो जियो ये कुरान को मुरत्तब करने में भी मौजूद रहे हैं। बिस्मिल्लाह। बाद में जब खत्ते उस्मानी में लिखा जा रहा था, बिस्मिल्लाह जनाब अब्दुल्ला इब्ने मसऊद ये भी रावी हैं। ये कहती है कि एक दिन जनाब अब्दुल्ला इब्ने अब्बास का बचपना है, वाह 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 हम गुजर रहे हैं मस्जिद नबवी से, जियो हमें नबी अकेले बैठे हुए नजर आए। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। तो हमने आपस में सलाह की, क्योंकि तीसरा फर्द हमारे साथ अबू सईद खदरी है, या खुदरी पढ़ा जाता है। अब दोनों तरफ मुनकर नकीर की तरह उलमा बैठे हैं। बिस्मिल्लाह मैं बिस्मिल्लाह। तलफ़ुज़ से भी बचना चाह रहा हूँ। एक सलावत पढ़िएगा मिलकर। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। ये इनकी मेहरबानी है, अगर एक तरफ बैठ जाते तो पलड़ा भारी हो जाता ना एक तरफ का, बैलेंस तो इन्होंने बैलेंस किया हुआ है। एक सलावत और पढ़िएगा मिलकर। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। तो बहरहाल अबू सईद खदरी, उनके साथ हैं जनाबे अब्दुल्ला इब्ने मसऊद और अब्दुल्ला इब्ने अब्बास। अब्दुल्ला इब्ने अब्बास रसूल के चचाजाद भाई हैं। जियो ये जनाबे अब्बास की नस्ल में छोटे हैं। इनके सबसे बड़े भाई हैं फजल इब्ने अब्बास, बिस्मिल्लाह। ये सबसे छोटे। अच्छा, तीनों की दोस्तियां अजीब हैं। अबू सईद बुढ़ापे की तरफ है, अब्दुल्ला इब्ने मसऊद जवान है, अब्दुल्ला इब्ने अब्बास बच्चे हैं। वाह वाह। और लोग इन्हें कहते भी थे कि तुम्हारी उम्रों में बड़ा फर्क है, लेकिन तुम्हारी दोस्ती समझ में नहीं आती। तो ये एक जवाब दिया करते थे, अल्लाह करे पहुंच जाए, कि दोस्ती की बुनियाद उम्र नहीं हुआ करती, इल्म हुआ करता। दोस्ती की बुनियाद इल्म हुआ करती है। और ये जो इल्म वाली बुनियाद है, ये कभी टूटा नहीं करती है। जियो जियो ये रिश्ता मजबूत रिश्ता होता है। इन्होंने देखा कि नबी अकेले बैठे, कहा चलिए चल के नबी से बात करते हैं। आगे नबी के पास सलाम किया, कदम बोसी की, दस्त बोसी की, जो भी ताबीर इस्तेमाल करना चाहे वो की। इहतराम रसूल में नबी के सामने बैठ गए। नबी के चेहरे पे मुस्कुराहट आई। बिस्मिल्लाह। नबी ने कहा आज तीनों इकट्ठे आए। कब मुसलसल 2 दिनों से हमारे दरमियान में बहस हो रही है। सुभान अल्लाह। क्या बहस हो रही है? कहा आज आप मिल गए तो मामला हल हो जाएगा। नबी मुस्कुरा के कहते हैं पिछले 2 दिनों से भी मैं यही हूँ। पास हो रही थी तो पहले आ जाते, जियो तो मैं उस वक्त भी मसला हल कर देता। सुभान अल्लाह। सरकार जनाब अब्दुल्ला इब्ने अब्बास फरमाने लगे कि इब्ने हम उस वक्त आप अकेले नहीं थे, और भी कई लोग आपके साथ थे। जियो तो कल लोगों के बीच में पूछ लेते। कल लोगों के बीच में हम पूछते हैं, लेकिन जो आप बयान करते हो उससे लोग जलते हैं। इसलिए हम जियो जियो फैसला किया कि जब अकेले मिलेंगे जियो तो नतीजा लेंगे। अच्छा चलिए आज अकेला हूं, क्या सवाल कीजिए। कि सवाल 3 है। जियो और ये जहनों में उलझे हुए, तो चले बोलिए। का बोल ये रहे हैं कि पहला सवाल ये कि अल्लाह ने ये जो यौमिया नमाजें वाजिब की हैं, ये 5 क्यों हैं? जियो जियो। और ये 5 होने का कोई तुक भी नहीं बनता। वाह वाह वाह। क्यों तुक क्यों नहीं बनता? का इसलिए तुक नहीं बनता कि अगर जमाने में
दिन और रात के पहर देखे जाएं हाँ तो पहर ज्यादा, हाँ नमाजें पहरों में भी पूरी नहीं आती। वाह वाह अगर सिर्फ ये देखा जाए फजर हो रात हो तो 2 होनी चाहिए, साथ में 2 पहर हो तो 3 होनी चाहिए। वैसे तो 8 पहर बनते हैं, 8 होनी चाहिए। मैंने भी सरगोशी की अब्दुल्ला इब्न अब्बास के कान में तसव्वुर में कि जिनसे 5 नहीं पढ़ी जाती 8 क्यों पढ़वा रहा है। मेरे जैसे जिनसे नहीं पढ़ी जाती पहले अपनी बात की जाए ना, फिर किसी की करनी चाहिए। मेरे जैसे होंगे जिनसे नहीं पढ़ी जाती। कहा अच्छा ये सवाल ज़हन में है कि 5 क्यों है? कहा जी ये सवाल ज़हन में है कि 5 क्यों है? सरकार फरमाते अच्छा इस सवाल का जवाब भी देंगे, पहले दूसरा सवाल कर लो। वाह सवाल इकट्ठे कर लो जी ताकि जवाब देने में आसानी होगी। कहा जी दूसरा सवाल ये है कि ये सारी रकतें बराबर क्यों नहीं? क्या बात, कहीं 2 कहीं 4। जो मेरे जैसा नहीं पढ़ता वो ना बोले बेशक, जो पढ़ते हो वो तो बोलो ना, रकतें तो बता देना। हाँ फजर की 2, जोहर व असर की 4, मगरिब की 3, इशा की 4। अगर करनी थी सबकी 4 करें, करनी थी सबकी 3 करें, करनी थी सबकी 2 करें। ये क्या मामला है? कभी 2 पढ़वा रहा है, कभी 4 पढ़वा रहा है, कभी 3 पढ़वा रहा है। वाह वाह जी नबी ने कहा ठीक, हाँ ये बात भी समझ में आ गई। तीसरा सवाल क्या? तीसरा सवाल ये है कि ये जब हम सफर पे जाते हैं जियो जियो सुभान अल्लाह, 3 नमाजें तो आधी होती हैं, ये 2 आधी क्यों नहीं होती? ये 2 आधी क्यों नहीं होती? न फजर वाली आधी होती है, वो बड़ी मुश्किल है सर्दी में खास तौर पे पढ़ना। बंदा एक ही पढ़ ले, गुजारा कर ले। सफर में वो भी आधी नहीं होती, मगरिब वाली भी आधी नहीं होती। नबी ने कहा ठीक, तीनों सवाल हो गए। कहा जी का इनका जवाब देता हूँ, जवाब मैं भी आपको देता हूँ बिस्मिल्लाह। लेकिन थोड़ा सा एक और मोड़ पे लेके जाना चाह रहा हूँ। जियो चलेंगे मेरे साथ? चलेगा। इस भरी कायनात में, भरी कायनात में 3 हस्तियां बहुत बुलंद है। बिस्मिल्लाह। बेशक अल्लाह हाँ वो अकबर है, बेशक उसके बाद रसूल, हाय उसके बाद अली और अली के 11 बेटे। बेशक बेशक ऐसे ही है। अब जुमला संभालिएगा। हाँ तौहीद के मुजरिम के लिए रियायत है। मरहबा मरहबा मरहबा। तौहीद के मुजरिम के लिए रियायत है, मोहम्मद के मुजरिम के लिए रियायत है, अली के मुजरिम के लिए रियायत है। मदरसा करीब है, ले आओ कुरान रखो मेरे सर पे। मैं बाबांगे दोहलिया जुमला कह रहा हूँ, जा रहा होगा हर जगह पे। अल्लाह के मुजरिम के लिए रियायत है, मैं मुल्जिम नहीं कह रहा, मुजरिम कह रहा हूँ। अल्लाह के मुजरिम के लिए रियायत है, रिसालत के मुजरिम के लिए रियायत है, विलायत के मुजरिम के लिए रियायत है, लेकिन ज़हरा के मुजरिम के लिए कोई रियायत नहीं। मरहबा मरहबा मरहबा। अल्लाह के मामले में रियायत है, रिसालत के मामले में रियायत है, विलायत के मामले में रियायत, वसूल के मामले में रियायत नहीं। दलील तो चाहिए होगी ना। नौजवान ज़हनों में सवाल उठ जाए कि अल्लाह के मामले में कैसे रियायत है। सवाल है। कायनात में अल्लाह के 2 दुश्मन हैं। कितने दुश्मन हैं जी? 2 2 दुश्मन हैं।
اللہ کے بتا کون کون سے جیو کہیں سے کہو شیطان ایک فرعون نہ شیطان اللہ کا دشمن نہیں واہ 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 ہائے ہائے واہ واہ شیطان اللہ کا دشمن نہیں نہیں ہے پھر آپ سوال کریں گے شیطان کس کا دشمن ہے میں آیتوں کا ترجمہ کرتے ہوئے نہ ان کے سارے مفہوم کو ایک جگہ پہ اکٹھا کر کے آپ کو بتا دیتا ہوں کہ شیطان کہتے کسے ہیں تاکہ جملہ میرے بچوں کو بھی سمجھ میں آ جائے کہ گلی گلی میں ہر کسی کو شیطان کہتے پھر رہے ہیں شیطان ایسا نہیں ہوتا یاد رکھیے گا جو اللہ کے بنائے ہوئے خلیفے کو نہ مانے وہ کل بھی شیطان تھا وہ آج بھی سمجھ میں آ گئے جو اللہ کے بنائے ہوئے خلیفے کو نہ مانے وہ کیا کہلاتا ہے شیطان شیطان اللہ کا دشمن نہیں اللہ کے بنائے ہوئے خلیفے کا دشمن ہے اللہ کے دشمن ہے دو فرعون نمرود یہ دونوں دشمن ہیں اللہ کے کیونکہ فرعون نے رسالت کا دعویٰ بھی نہیں کیا فرعون نے نبوت کا دعویٰ بھی نہیں کیا نمرود نے بھی رسالت کا دعویٰ نہیں کیا نمرود نے بھی نبوت کا دعویٰ نہیں کیا ان دونوں کا دعویٰ تھا کہ ہم رب ہیں کیا بات ہے کیا بات ہے جیو کی آیتیں ہیں یا نہیں جیو نمرود کا کیا دعویٰ تھا کہ میں تمہارا واہ واہ بڑا رب ہوں فرعون کا کیا دعویٰ تھا کہ میں تمہارا بڑا رب ہوں تھے تو مخلوق جملہ بڑے دور تک جائے گا سمجھ میں آیا تو تھے تو مخلوق تھے تو مخلوق لوگوں نے انہیں رب مان لیا یا نہیں مان لیا نا اب جملہ سنبھال لیجئے گا جو اللہ کی مخلوق کو رب مانے وہ علی والا نہیں ہوتا یا فرعونی ہوتا ہے یا نمرودی مرحبا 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 انہیں سمجھ آ رہا ہے سے دعا چاہتا ہوں جیو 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 اللہ کی مخلوق کو رب مانے وہ علی والا نہیں ہوتا یا نمرودی ہوتا ہے یا فرعونی ہوتا ہے فرعون دشمن ہے نا اللہ کا بے شک لڑائی کر رہے نا کس سے کہ رب تو نہیں رب میں ہوں دشمن ہے اللہ کا ڈوبنے لگا تھا کیا بات ہے جیو جیو دریائے نیل میں ہاں رعایت والا جملہ ذہن میں رکھیے گا ہاں ہاں ڈوبنے لگا تھا ڈوبتے ڈوبتے کہتا ہے موسیٰ جی کہ میں تجھ پر بھی ایمان لاتا ہوں تیرے بھائی ہارون پر بھی ایمان لاتا ہوں مجھے بچا مرحبا مرحبا اپنے قبلے جملہ دیتا جیو جیو ہاں مسلمان نہیں ہے ہاں مومن نہیں ہے لعنت کا مستحق ہے لعنت کا مستحق جیو ہے فرعون کافر کہو مشرک کہو جو بھی کہو آج کے کلمہ گو سے بہتر ہے اتنا جانتا ہے کہ نبی پر ایمان اکیلے نہیں لاتے ساتھ بھائی پہ بھی لایا اکیلے نبی پر ایمان نہیں لاتے ساتھ بھائی پر بھی لایا جاتا ہے تو ہمارا جرم بھی تو یہی ہے ہم نے اکیلے محمد کا کلمہ نہیں پڑھا ساتھ میں علی مرحبا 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 جیو جیو تجھ پر بھی ایمان لاتا ہوں تیرے بھائی ہارون پر بھی ایمان لاتا ہوں مجھے بچا
مجھے ہاں بچا تم دونوں کے رب پر بھی لاتا ہوں، واہ واہ پر مجھے بچا بچا خالق کو مشوروں کی ضرورت نہیں، جیو جیو خالق کو مشوروں کی ضرورت نہیں نہیں، نہ وہ لیتا ہے نہ آپ دیا کرو، مرحبا مرحبا اسے لینے کی ضرورت نہیں، آپ دیتے ہو دیا نہ کرو، اس کی مرضی ہے جو کرے، قادر ہے مطلق ہے، لیکن پھر بھی کہہ رہے ہیں موسیٰ کہ جی تجھے جو کہہ رہے ہیں مجھے بچانے لیں، جیو جیو کیا صلاح ہے تیری؟ کہتے میرے مالک دبوئی سے بڑی مشکل سے اردو کا محاورہ استعمال کر رہا ہوں کہ شاید موسیٰ نے کہا دبوئی سے بڑی مشکل سے اونٹ پہاڑ کے نیچے آیا ہے، اسے ڈبو جان چھٹے، اللہ کا لہجہ بدلا، رعایت والا لفظ ذہن میں رکھیے گا، اللہ کا لہجہ بدلا، لہجہ بدل کے کہتے ہیں موسیٰ فرعون سے غلطی ہو گئی، اس نے ڈوبتے وقت تجھے بلایا ہے، اگر مجھے بلاتا میں نجات دے دیتا، مجھے بلاتا میں نجات دیتا، میں نجات دیتا، رعایت ہے یا نہیں؟ یہی تو رعایت ہے، واہ واہ کیا ہے رعایت یا نہیں؟ ثابت ہو گیا میں کہ رعایت ہے، میں زیادہ وقت نہیں لوں گا، بڑی تیزی سے سفر کر رہا ہوں، آئیے محمد کے معاملے میں بھی رعایت ہے، جیو دشمن مکے والے میرے نبی کے تھے، محمد کی سرداری کو نہیں مان رہے تھے، واہ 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 جیو اصل جھگڑا سرداری کا ہے، جیو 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 اصل جھگڑا سرداری کا ہے، نہیں مان رہے تھے مصطفیٰ کی سرداری، اور میں یہ جملہ ایسے نہیں کہہ رہا، جائیے گا تاریخ طبی پڑھیے گا، دعوت ذوالعشیرہ میں کہا تھا، واہ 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 کیا بات ہے، وہ کئی ابو موجود ہیں نا، کئی ابو، ان میں سے ایک ابو نے نا ابو طالب کو تانا دیا تھا کہ مان اپنے بیٹے کی بھی سرداری، بھتیجے کی بھی سرداری، جھگڑا سرداری کا تھا، سرداری نہیں ماننا چاہ رہے تھے، نہ علی کی نہ رسول کی، اور یہ مجھے پتا ہے کہ 1400 سال سے لے کر آج تک ابو لہب نے کبھی نہ علی کو سردار مانا ہے نہ محمد کو سردار، جیو جیو تک جیو پہنچ گئی بات، ان کو میرا سلام ہے جی، آگے کیا معاملہ کیا تھا سرداری کا؟ میرا نبی پہنچا مکے کے باہر، ہے فتح مکہ، اذا جاء نصر اللہ والفتح، جو بات کی تھی کل، ہے فتح کا موقع، اللہ بشارت بھی دے چکا ہے، نوید فتح کی سنا چکا ہے، جب وہاں پہنچے نا تو میرے نبی نے پہلا خطبہ دیا، اس میں کہا جو کعبے میں پناہ لے اسے بھی چھوڑ دینا، جو ابو سفیان کے گھر بنا لے اسے بھی کچھ نہیں دینا، کیا بات کیا بات، جو ہندا کے گھر بنا لے اسے بھی کچھ نہیں دینا، تھے تو نبی کے دشمن، لیکن میرے نبی کہہ رہے جو ان کے گھر جائے اسے بھی کچھ نہیں دینا، محمد بتا رہے رعایت ہے، رعایت ہے۔ اگلا جملہ مشکل ہے لیکن مشکل عزاداروں کے لیے، علی کے معاملے میں بھی رعایت ہے، کیا بات کیا بات، لیکن برداشت نہیں ہوگا، جیو اور میں کوئی نئی بات کروں گا بھی نہیں، کروں گا وہ جو آپ نے سینکڑوں مرتبہ ممبر سے سنی ہے، سبحان اللہ سبحان اللہ، تاکہ بات سینکڑوں مرتبہ جو ممبر سے ہوتی ہے نا اس کا حوالہ نکل جاتا ہے، پھر حوالے کی ضرورت نہیں پڑتی، کیونکہ ماؤں کی جھولیوں سے جو سنا ہوا ہے، یہ نہیں کہ حوالہ دینے سے ڈر رہا، وہ ڈر نہیں، آپ عزاداروں کی جوتیوں کی خاک کا صدقہ اتنا ہے علم
जियो डर नहीं रहा हवाला देने से, लेकिन बात वो करूं ना जो बच्चे बच्चे को याद हो। अली के मामले में भी रियायत है, आप देते नहीं हो वो बात अलग है। मरहबा मरहबा जियो। मदीने का शहर, मस्जिद नबवी के सामने वाला चौक है, अली का घर है इधर। उस चौक पे खड़े होके एक बंदा शाम से आया हुआ है, हसन इमाम भी सुन रहा है और देख रहा है, उसके सामने खड़े होके हजरत अली पे सबो शतम कर रहा है। वाक्य सुना हुआ है? हाँ हाँ बेशक बिल्कुल सुना हुआ है जी। सुना हुआ है? सबो शतम कर रहा है। आपके सामने कोई बंदा करे तो आप क्या करेंगे? लिटा छोड़ो, अनवर को मैली लिटा छोड़ो तुम्हारी बात हल्ले पादर सुन लिया जी, आओ मौला है सही पर सुन लिया। सामने कौन है? हसन। हाय हाय वाह वाह हमसे ज्यादा गैरतमंद है। हमारा तो अली से एक रिश्ता है कि हमारा मौला है, उसका तो बाप भी है मौला भी है। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। है या नहीं जी? है बेशक। जब वो गालियां दे दे कर थक गया, वह हसन ने उसे हरामी नहीं कहा, जियो जियो। हसन ने उसे हराम ज्यादा नहीं बोला, और अगर बोलता ना तो ये तोहमत या इल्जाम ना होता। हसन जो कहता है वो हकीकत होती है। अब मेरा मौजू हसन मौला नहीं ना, कभी आया हसन मौला पे पढ़ेंगे। जियो जो बोलता वो क्या होती है? हकीकत। हकीकत। हसन ने कहा जब थक गया ना शामी, कंधे पे हाथ रखा, अनवर रख रहा था गर्दन पे। जियो जियो। मेरा बचपन का साथी है इसलिए जुमला बोल रहा हूँ। बिल्कुल बिल्कुल। वो रख रहे गर्दन पे, हसन मौला ने रखा कंधे पे, थपकी दे के कहा भूखा है? जी का मुसाफिर है? का जी का बिस्तर चाहिए? का जी का मालज़र चाहिए? का जी का खाना चाहिए? का जी का चल मेरे घर। हसन अपने घर ले गया, दे अली को गालियां रहा था। हसन का घर ले जाना इस बात की दलील है कि विलायत के मामले में रियायत है। जियो जियो जियो। नतीजा तो मैंने दे दिया रियाद तक का, रिवायत मुकम्मल कर दूं ताकि बात ज़हनों में बैठ जाए, बात ज़हनों में बैठ जाए। दूसरे दिन जो सुबह उठा ना, दूसरे दिन सुबह उठा, चौक भी वही था, गली भी वही थी, सुनने वाले भी मदीने के लोग थे, तारीफें अली की कर रहा था। अब तुम्हें समझ आया? हसन ने रियायत देकर मुनाफिक नहीं मारा, मुनाफिकत मारी। इतना ऊंचा इसने कहा सलवात पढ़ो, इतनी ऊंची आपने पढ़ी नहीं है। आइए फिर सबकी ताबीर एक जगह पे इस्तेमाल करूं, मसाइब नहीं पढ़ रहा हूं क्योंकि मुझे सैयदा पे पलट के आना है। बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह। सैयदा पे पलट के आना है। अब यहां देखिएगा, अली के मामले में रियायत है, हसन और हुसैन एक जान और दो कालिब है। हुर ने गुस्ताखी हुसैन से की, पानी बंद कराने वाला हुर, करबला लाने वाला हुर, ये सारे काम कराने वाला हुर, लेकिन दरवाजे हुसैन पे आया। माफी मिली या नहीं मिली? मिली ना माफी। जितने खड़े हो या बैठे हो आखिरी बंदे तक, हर बंदे की तवज्जो चाह रहा हूं। शिया को
ادب کی روایت کا ضامن ہوں. دونوں مولانا صاحب تائید کریں گے. فضل ابن عباس نہیں, فضل ابن عباس ایک, عباس بن عبد المطلب دو, علی جیسا شہنشاہ تین. یہ تین بندے, دو بندے اپنے ساتھ لے کر آئے کہ ہمیں زہرا سے معافی لے کر دے. زہرا بیٹھی تھی پردے میں. زہرا نے کہا میرے دادا عباس ابن عبد المطلب, یاد رکھ میں اپنی ہر واجب نماز کے بعد ان دونوں پر لعنت کرتی ہوں کیونکہ میرے معاملے میں رعایت نہیں ہے. بات سمجھ میں آئی؟ روایت کا ضامن ہوں, روایت کا ضامن ہوں. ان میرے معاملے میں رعایت نہیں ہے. شیعہ ہے شیعہ رہے, سنی ہے سنی رہے, وہابی ہے وہابی رہے. میں تیرا مذہب بدلنے نہیں آیا, لیکن سیدوں کے ہاتھ جوڑ رہا ہوں, زندگی میں کبھی بھی زہرا کا مجرم نہ بننا. اللہ اکبر. واہ بھائی واہ, واہ بھائی واہ. ایک صلوات پڑھیے گا مل کے بابا سے بولا. صلی علی محمد آل محمد. ایک صلوات اور بھی پڑھ دیجئے گا جی. اللہم صلی علی محمد محمد آل محمد. نعرہ تکبیر, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ رسالت, یا رسول اللہ, نعرہ حیدری, حسینیت, یزیدیت, دشمنان اہل بیت لعنت, ہدیہ صلوات. مجلس ہلدی پیا روز یا حالت آسان ہانے مسائل اے سٹی آ سٹی تھانے دی بات. ایک صلوات پڑھیے گا مل کے بابا سے بولا. جلدی چلیں ٹھیک ہے, توجہ آ گئی جی. سیدہ کے معاملے میں رعایت نہیں ہے. یہاں تک بات پہنچ گئی. اب چلیے گا اس روایت پہ جو 3 سوال تھے. واہ واہ. مجھے ابھی مسائل پہ نہیں آنا, مجھے 2 مسئلے اور بھی حل کرنے ہیں ابھی. بسم اللہ بسم اللہ. اب چلیے گا اس بات پہ جو 3 سوال 3 بندے لے کر آئے نبی کی بارگاہ میں. نمازیں 5 کیوں ہیں؟ واہ واہ واہ. سب کی رکعتیں ایک جیسی کیوں نہیں؟ اور ساری سفر میں آدھی کیوں نہیں ہوتی؟ واہ واہ واہ. واہ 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 واہ. سوال ذہن میں ہے. بسم اللہ. نبی نے کہا بات سن, اب ایسا کرتے ہیں, پیچھے والوں اب تک آواز پہنچ رہی ہے نا جی. کب ایسا کرتے ہیں, تیرے سوالوں کے جواب کے بدلے میں میں سوال کرتا ہوں, تو جواب دے. سبحان اللہ. واہ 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 واہ. یہ استادوں کا ایک انداز ہوتا ہے شاگردوں کو سمجھانے کا. سوال کے مقابلے میں کیا کیا جاتا ہے؟ سوال. جیسے ہی سوال کر دیا جاتا ہے, جیسے ہی سوال کیا جاتا ہے تو وہ جواب پکا ہو جاتا ہے. اچھا, عبداللہ ابن عباس کا جی یا رسول اللہ کہ تو نے بھی 3 سوال کیے, اب میں تیرے سوالوں کے جواب میں کرتا ہوں سوال. ہو سکتا ہے تجھے جواب مل جائے. واہ واہ. کہ یا رسول اللہ یہ تو سمجھانے کا طریقہ بہت پیارا ہے, ہو سکتا ہے جواب مل جائے. نبی نے کہا تیرا پہلا سوال کیا تھا؟ کہ میرا پہلا سوال یہ تھا کہ نمازیں 5 کیوں ہیں؟ نبی نے اپنے سینے کی طرف اشارہ کیا کر کے کہتے عبداللہ ابن عباس یہ بتا ہم کتنے ہیں؟